منگائی کرو جیسے طریقہ کرو یو شے کنٹرول ہے نو باہر مر سے نرا پہنچ جائے انصاف سے لگا دے بھائی جان دو روپئے قیمت ہی دے دس بارہ روپئے بیس روپئے لگا دے نو انصاف ہے ہاں بلکہ چکم دے ایک چیز کا تپوس نہیں ہے ایک چیز کا تپوس نہیں ہے بھائی جان دونوں مہربانی کرو آپ سے معلومات کرو تمہارا سے اللہ تعالیٰ سے تپوس کرو تمہارا ذمہ واری ہے دیا ٹول عوام ذمہ واری تا پک پرائے گا اور تا پک پرائے با دا یو زلی ادری گی دئی نہ دئی لبت